یہ وغیرہ بھی گھر سے عموماً نہیں نکلتا. مشورہ میں آپ کو یہ دوں گا کہ روزانہ قرآن پڑھے بغیر گھر سے مت نکلے, اگرچہ ایک ہی آیا ایون کم از کم قرآن کو لے کر چوم کر دے کر ضرور نکلے. قرآن سے اتنی محبت کیجیے کہ قرآن یہ ہمارے رب کا نظام ہے, تو روزانہ قرآن دیکھے بغیر آپ سوئے گا. میں آپ کو مشورہ کسی کے لیے فائنل نہیں کہہ سکتا کہ اس کی بخش تو اللہ جانتا ہے کہ کون بخشا جائے گا کون نہیں بخشا جائے گا, مگر ایک نیک آدمی کے بارے میں گمان ہوتا ہے اللہ کے بندوں کی پہچان ہے کہ جس کو دیکھ کر تم وہ خدا یاد ہے. اللہ کے نیک بندوں کی پہچان یہ ہے کہ جنہیں دیکھ کر تمہیں خدا یاد ہے. چلو مدی جان دیکھیں گے ہمارے پورے مشرق کی امیر رسول کی سارا گزیا سنت سے مسلمان ہوئے جاتے ہیں, فیشن کی ہے یلغار رسول عربی